مجھے یہاں آ کر بھی جلاتے رہے اور تیرے نام کے نشتر مجھے ہمیشہ خاک میں ملاتے رہے مگر یاد رکھ اب تو ایودھیا لوٹ کر واپس ہرگز نہ جا پائے گی طاقت سے بل سے تپک سے چھل سے دھوکے سے فریب سے دغے سے چالاکی سے عیاری سے مکاری سے غرض جس طرح بھی ہو سکے تمہیں اڑا کے لے آؤں گا اور تیرے بے نظیر حسن کی روشنی سے اپنے محلوں کی رونق بڑھاؤں گا مگر یہ کام اکیلے کرنا بڑا ہی دشوار ہے اگر ایک ساتھی اور مل جائے تو بس بیڑا پار ہے ایک اور ایک دو گیارہ بس تیرا پھر پاؤ بارہ خوب یاد آیا ماریچ لنکا کا بہت پرانا وفادار ہے اور اعلی درجے کا یار ہے میں اب اسی کے پاس جاتا ہوں اور اسے اپنا ہمراز بناتا ہوں بہت سے خسروں کی عزت میں نے خاک میں ملائی ہے میں وہ راون ہوں مجھ سے کانپتی ساری خدائی ہے